बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वातीन व हज़रात, मेरी तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्त परसों कह रहे थे मुझे कि आप बाज़ औक़ात हुकूमत के ख़िलाफ़ तल्ख़ कर जाते हैं, कभी माशरे के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा आप तल्ख़ हो जाते हैं और कभी ज़ाहिर है इस सिस्टम के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा बोलते हैं। तो कम से कम एक हफ़्ते में एक दिन आप ऐसा रखें कि टेंशन के अलावा आप बात किया करें। तो ज़ाहिर है आपको टेंशन है, इस मुल्क में टेंशन है, कदम कदम बाज़ार सब्ज़ी लेने जाओ, गोश्त लेने जाओ, कपड़े लेने जाओ, ख़वातीन शॉपिंग करने, तो जगह जगह टेंशन है। तो आप कम से कम हफ्ते में एक दिन रखें जब आप रिलैक्स हो के बात करें, कि लोगों की टेंशन दूर करें। तो उसके लिए उन्होंने मुझे ये बताया है कि इतवार का दिन जो है ना, आप हल्की फुल्की मौसीकी की तरह कोई ज़िंदा दिली की बात किया करें, हंसने की बात किया करें। तो उसके लिए उन्होंने दिन रखा है इतवार का। चूँकि सबसे ज़्यादा पाकिस्तान में अगर टेंशन होती है तो सरकारी लोगों को, दफ्तरों की टेंशन, घर की टेंशन, बाहर की टेंशन, दोस्तों की टेंशन। तो उनको सरकारी जो लोग होते हैं जो जॉब करते हैं, तो उनको हर वक्त टेंशन ही टेंशन होती है। तो आप इतवार का दिन रखें जब टेंशन फ्री दिन रखें, संडे को। तो आज इतफाक़ है इतवार का दिन है, तो आज मैं टेंशन से फ्री बातें करूँगा। तो चूँकि ये जो मैं बातें करूँगा ये शादीशुदा लोगों के लिए है, चूँकि उनको ज़्यादा टेंशन होती है। तो एक बीवी कह रही थी, अल्लाह के हजूर में दुआ कर रही थी कि ऐ अल्लाह जी, मेरे खामद बड़े मासूम हैं, इन्हें नहीं पता कि इनकी बीवी मैं हूँ, मोबाइल नहीं है। तो या अल्लाह इन्हें इस बात की समझ अता फरमा, आमीन। तो ये अल्लाह से दरख्वास्त कर रही थी। तो मेरे ख़्याल में अगर दुनिया में जीना है तो बस एक काम करें कि लोगों से इतना उधार लेकर खा जाएं कि वो आपके जीने की दुआएं करते रहें। ठीक है। एक बीवी अल्लाह से बड़े अरसे बाद दुआ मांग रही थी कि मेरे खामद की परेशानियां ख़त्म हो जाएं। तो फिर उसे यकदम ख्याल आया कि कहीं मैं ही फोत ना हो जाऊं, क्योंकि उनकी परेशानियों की जड़ तो मैं हूँ। तोबा तोबा, या अल्लाह मुझे माफ़ करना। तो इसी तरह एक जोड़े की नई नई शादी हुई, तो बीवी का रंग खासा काला था। तो काली बीवी ने अपने खामद को कहा कि भाई आज इतवार है तो खिड़की के पर्दे लगवा दो, कि जो पड़ोसी है ना वो मुझे देखने की कोशिश करता रहता है। तो खामद बड़ा सीरियस हो के अपनी बीवी को कहता है कि उसे एक बार देख लेने दो, फिर वो खुद ही पर्दे लगवा लेगा। इसी तरह शादी के दिन, रुखसती के दिन दुल्हन बड़ी रो रही थी, तो दूल्हा भी रोने लग गया था। तो मैंने दूल्हे को कहा कि वो तो अपने माँ बाप को छोड़ रही है, वो तो रो रही है, उसका तो बनता है, तो तुम्हें क्या मसला है। तो दूल्हा मुझे कहने लगा कि उसने मेरे भी छुड़वा देने हैं। तो मैं तो चूँकि पाकिस्तानी हूँ, आप लोग भी पाकिस्तानी हैं। तो पाकिस्तान में कोई पैसों के लिए लड़ता है, कोई जायदाद के लिए लड़ता है, लेकिन मियाँ बीवी दुनिया की वाद मखलूक हैं जो बग़ैर किसी मकसद के पूरे खुलूस से लड़ते रहते हैं सारी उम्र। इसी तरह मैं जब एक दोस्त के घर में गया, तो उसकी जो बीवी मेरी भाभी लगती हैं, तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं ससुराल, मैंने उनसे पूछा कैसे दिन गुजरे हैं। वो कहने लगी कि मैं ससुराल की वो आला शान और अजीम बहू हूँ जिसकी बुराई पीठ पीछे तो पूरा टब्बर करता है, लेकिन मजाल है कोई मेरे मुंह पर बोले। तो इसी तरह मेरे ख्याल में खामद लोग भी अजीब मखलूक हैं। घर पर ज़्यादा रहें तो टेंशन, घर लेट आएँ तो टेंशन, घर आकर दोबारा बाहर चले जाएं तो टेंशन। खामद का दूसरा नाम टेंशन है।
میرا حال ہے پرسوں غالباً پرسوں کی بات ہے کہ میرا دوست ہاتھ پکڑے اپنی بیوی کو مین بازار جا رہا تھا، تو میری اچانک اس پہ نظر پڑی، تو یکدم اس کی بھی نظر مجھ پہ پڑ گئی، تو میری ملاقات ہوئی، تو اس کو میں نے دوست کو دیکھ کر کہا کہ اتنے سال بعد بھی تم اپنی بیوی سے اتنی محبت کرتے ہو، چونکہ اس نے اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا اپنی بیوی کا مین بازار جیلوں میں، تو میں نے اس کو دیکھ کر بولا کہ اتنے سال بعد بھی اتنی محبت، تو میرا دوست بولا کہاں کی محبت جی دوست، جیسے ہی ہاتھ چھوڑتا ہوں کسی نہ کسی دکان میں گھس جاتی ہے۔ تو وہ مجھے کہنے لگی کہ بھائی سوچ رہی ہوں کہ سسرال والوں کا نام یونیورسٹی رکھ لوں کیونکہ گھر میں تو سبھی پروفیسر ہیں، سب سے قابل پروفیسر یہ میرا حامد ہے جو ہر ٹائم مجھے لیکچر دیتا رہتا ہے۔ تو مرد جو ہوتے ہیں نا، مرد کبھی بھی اپنے فیصلے پر خوش نہیں ہوتے، بیوی لانے کے لیے بھی پریشان رہتے ہیں اور بیوی کو گھر میں لانے کے بعد بھی پریشان رہتے ہیں۔ تو بیوی اپنے خامد کو کہتی ہے اگر میں وقت ہوتی تو لوگ میری کتنی قدر کرتے، تو خامد کہتا ہے پھر تو لوگ تم کو دور سے دیکھ کر ڈر جاتے ہوں گے۔ بیوی حیرانگی سے پوچھتی ہے کیوں بھائی، تو وہ کہتا ہے کہ وہ اس لیے حامد کہتا ہے کہ وہ اس لیے کہ وہ دیکھو برا وقت آ رہا ہے۔ تو اسی طرح دو سہیلیوں کی بڑے عرصے بعد ملاقات ہوتی ہے، تو ایک کہتی ہے کہ میرے بندے کا غصہ یعنی میرے خامد کا غصہ ایک دم آگ جیسا ہے اور میری زبان ایک دم پٹرول، اس وجہ سے ہمارے درمیان روزانہ لڑائی رہتی ہے۔ تو ہمارے پاکستانی بیوی کا اپنے خامد کو جب اس کا اچھا موڈ ہوتا ہے بیوی کا، پاکستانی خامد کو کہہ دیتی ہے کبھی کبھی آئی لو یو، تو آئی لو یو کہنے کے بعد خامد کا آئی لو یو ٹو کہنا تو بنتا ہے، وہ اسی طرح بنتا ہے جیسے پاکستان کہنے کے بعد زندہ آباد۔ اسی طرح ایک سہیلی اپنی سہیلی کو کہتی ہے کہ ادھر میرا حامد ہے کہ میری کوئی بات سننے کو تیار نہیں، اور ادھر میرے سسرال والوں نے تانے مار مار کر میرا جینا حرام کر رکھا ہے کہ میرا حامد تو اشاروں پہ چلتا ہے۔ تو خواتین و حضرات، اسی طرح ہمارے ملک پاکستان میں عورت تو صرف عمر چھپاتی ہے، لیکن مرد بیچارہ تو گنجا پن بھی چھپاتا ہے، تنہا بھی چھپاتا ہے، اور لڑکیاں اپنی بیوی سے لڑکیوں کے نمبر اور پرانی معشوق بھی چھپانا پڑ جاتی ہیں، اتنا مظلوم ہمارا خامد ہے پاکستان میں۔ تو میں خواتین سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اپنے خامد کی باتوں کو دل پر نہ لیا کریں، کیونکہ پاکستانی خامد کی باتیں ہومیوپیتھک دوائیوں کی طرح ہوتی ہیں، جس کا اگر فائدہ نہیں ہے نا تو کوئی نقصان بھی نہیں ہے۔ تو آخر میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ خواتین و حضرات، کہ شادی شدہ لوگوں کی زندگی دیکھ کر بڑی دیر بعد مجھے سمجھ آئی، آخر میں خواتین و حضرات میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ شادی شدہ لوگوں کی زندگی دیکھ کر بڑی مدت بعد سمجھ آئی کہ ہیرو ہیروئن کے ملتے ہی فلم ختم کیوں ہو جاتی ہے۔ باقی آپ لوگ سمجھدار ہیں، یہ میری بات سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں۔ پھر ایک بار رپیٹ کر دیتا ہوں کہ میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ شادی شدہ لوگوں کی زندگی دیکھ کر بڑے عرصے بعد مجھے سمجھ آئی ہے کہ ہیرو ہیروئن کے ملتے ہی فلم ختم کیوں کر دیتے ہیں۔ تو آپ ذہین ہیں، آپ سمجھدار ہیں، پاکستانی ہیں، اوپر سے جیلوں والے ہیں، آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے، اور آپ میری بات سمجھ کر ہنس بھی رہے ہوں گے۔ ہنسی آپ کی یہ دکھی ہنسی ہے یا خوشی والی ہنسی ہے، یہ لوگ آپ
بہتر جانتے ہیں. تو یہ آج چونکہ سنڈے تھا، میرے دوستوں کی ضد اور اصرار تھا کہ آپ سنڈے کو چونکہ ریلیکس والی باتیں کیا کریں، چونکہ ہمارے پاکستان کے جو سرکاری ملازم ہیں یہ بڑے مظلوم خامد ہوتے ہیں تو کم از کم کو آپ اچھی باتیں کر لیا کریں تاکہ ان کی ٹینشن ختم ہو جایا کرے. پتہ نہیں یہ جو میں نے باتیں کی ان سے ان کی ٹینشن مزید بڑھ گئی ہے یا کم ہو گئی ہے، یہ تو وہی فیصلہ کر سکتے ہیں. تو دکاندار بھی اگر میری یہ باتیں سن رہے ہیں تو میرا خیال ہے ان کی بھی ٹینشن ختم ہو جانی چاہیے چونکہ ہمارے پاکستانی جیلوں کے جو دکاندار ہیں تو ان کو ٹینشن ہے یا نہیں یہ وہ بہتر جانتے ہیں. یہ میں فی الحال ابھی اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ ہمارے جیلوں کے دکاندار آیا ان کو ٹینشن ہے یا نہیں، اس بارے میں فی الحال میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ اس کا کوئی جواب دے. لہٰذا میری دعا ہے کہ سرکاری ملازم اور ہمارے دکان اللہ تعالیٰ ان مظلوم لوگوں کو خوش رکھے، ہمیشہ خوش رکھے، سکھی رکھے، آباد رکھے اور ہمیشہ مسکراتا ہوا رکھے. اسی مسکراہٹ کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں. تو کل پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ایک اچھے موضوع کے ساتھ. اس وقت آپ لوگوں سے خدا حافظ.